السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم دوستو، زناکار کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ یہ ایک دن توبہ کر سکتا ہے، کہ یہ ایک دن توبہ کر لے گا، یہ ایک دن اچھا ہو جائے گا، یہ اپنے فعل سے باز آ جائے گا. کیونکہ زناکار زنا کا فعل کرتا تو ہے لیکن مگر گناہ کے گناہ سمجھ کر کرتا ہے، اس لیے اس کو اس گناہ کی وجہ سے، گناہ سمجھنے کی وجہ سے اس کو ایک دن توبہ کی توفیق مل جائے گی زناکاری سے. لیکن جو بندہ قبر پجاری ہے، جو بندہ قبر پر چادر چڑھانے والا ہے، جو بندہ قبر کو سجدہ کرنے والا ہے، اس کے بارے میں کبھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ اس چیز سے توبہ کر سکتا ہے، اس چیز سے باز آ سکتا ہے. کیونکہ وہ بندہ اس چیز کو گناہ ہی نہیں سمجھتا، بلکہ وہ بندہ اس چیز کو دین سمجھتا ہے. دین سمجھ کر قبر کی پوجا کرتا ہے، دین سمجھ کر قبر کو سجدہ کرتا ہے. تو جو گناہ کو سمجھتا ہے، گناہ کو گناہ سمجھتا ہے، اس کو توبہ کی توفیق ملے گی. لیکن جو گناہ کو دین سمجھ کر کے بیٹھا ہے تو اس کو کیسے توبہ کی توفیق ملے گی؟ میرے دوستو،